बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। टॉपिक है सूरह बकरा का के आखिर की दो सूरतें, दो आयतें। और इस टॉपिक पर गुज़श्ता 2 हफ्तों से हम लोगों की गुफ्तगू चल रही है और अल्लाह का ख़ास फजल है और बड़ी खुशी है कि अल्लाह ताला ने इतनी अहम आयतों पर पढ़ने और सुनने और एक दूसरे के स्टडी और मुताले से फ़ायदा उठाने की हम सबको मौका अल्लाह ने दिया है। और अल्लाह से हम यही तौफीक तलब करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा अपने कलाम कुरान मजीद से जुड़ने और उससे फ़ायदा उठाने की हमें तौफीक अता फरमाए। तमाम हजरात का शुक्रिया भी अदा करते हुए, उनके हक़ में दुआ करते हुए और दुआ की दरख्वास्त करते हुए हम ये कहना चाहेंगे कि काबिल मुबारकबाद हैं आप हजरात कि कुरान की तशरीह और वजाहत का आपको मौका मिल रहा है। और यकीनन इंशाअल्लाह आपकी नियतों के बक़द्र अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से अल्लाह ने जो कहलवाया है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, कि तुम में से सबसे बेहतर वही है जो कुरान सीखे और सिखाए। तो इससे सीखने और सिखाने का अमल इंशाअल्लाह जितना चलता जाएगा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक इंशाअल्लाह हम सब भी उस फजीलत में शामिल होने वाले बन सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको उसमें शामिल होने की तौफीक अता फरमाए। तशरीह तफसीर मुख्तलिफ आ चुकी है। अब इस तशरीह और तौफीक के अंदर मजीद उसकी वजाहत के बजाय हम इसके समरी यानी इख्तिताम और कंक्लूजन पे आते हैं। और ये हम आपको बताना चाहेंगे कि ये आखिर की 2 आयतें इतनी अहम क्यों हैं। फ़ज़ाइल के सिलसिले में जो सही अहादीस हैं, उन अहादीस में जो बात आती है कि अर्श के ख़जाने के निचले हिस्से से इसे नाजिल करके आखिरी उम्मत को दिया गया, जिसको किसी उम्मत को, किसी नबी को नहीं दिया गया, इससे इसकी अहमियत और इसके कंटेंट्स की इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा होता है। फिर ये रिवायत की जिसने रात में पढ़ लिया तो ये सूरा उसके लिए, ये आयत उसके लिए काफ़ी हो जाएगी। ये भी उसके कंटेंट्स को देख करके ज़हन में बात आती है कि क्या बातें इसके अंदर है कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ा इनाम हर उस शख्स के लिए दे दिया जिसने रात में इसको पढ़ा है। इस पर गौर करते करते 2 चीज़ें ज़हन में आती हैं जिसको मुख्तलिफ तफसीर लिखने वालों ने, मुफस्सिरीन ने लिखा है। उन्होंने जो रिसर्च करके पेश किया है उसको समराइज करते हुए 2 बातें ज़हन में आती जिसको हम पेश करना चाहेंगे। पहली बात तो ये आती है कि ये जो फजीलतों वाली जो बात होती है, क्या ये यूं ही बात कह दी गई है और कि इंसान बस पढ़ लिया बस काम हो गया, या कि उसके पीछे कोई मीन है, कोई मकसद है, कोई पर्पज है। हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें जो चीज दी है उतनी ही चीजें हमें दी हैं अल्लाह तबारक व तआला ने, जिसको हम समझ सकें, जिसको हम अदा कर सकें। 2 तरह की चीजें अल्लाह ताला ने हमें दी। एक तो हमें आजमाने और इम्तिहान के लिए कुछ ऐसी चीजें अल्लाह ताला ने दी हैं जिसको इंसानी दिमाग और इंसानी नॉलेज उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लिमिटेड है अभी। और एक न एक दिन वो पर्दा खुलेगा जो गैब से मुताल्लिक चीजें, कुरान मजीद की मुतशाबिह आयात से मुताल्लिक चीजें, हुरूफ मुक़त्तआत से मुताल्लिक चीजें, इस तरह की चीजें दे करके हमारे परफेक्शन को और हमारे ईमानी कॉन्फिडेंस को आजमाया गया कि कितना ये आंख बंद करके यकीन करता है। और जितना पुख्ता इसका यकीन होगा उतना ज्यादा अल्लाह की नजर में हम करीब होते चले जाएंगे। और इसका पर्दा अल्लाह ताला जब चाहेंगे उठाएंगे। कुछ का पर्दा अल्लाह ताला आने वाले दिनों में उठा देंगे, कुछ का पर्दा अल्लाह ताला आखिर के अय्याम में यानी क़यामत और उसके बाद उठा देंगे। दूसरी चीज अल्लाह ताला ने, और ये जो गैब की चीजें हैं और वो चीजें जो हमारी बियॉन्ड ऑफ नॉलेज, हमारी अभी सोच से बाहर की हैं, वो बहुत कम बयान की गई हैं। लेकिन दूसरी चीजें जिनका हिस्सा बहुत ज्यादा है वो रीजन के साथ दी गई हैं, लॉजिक के साथ दी गई हैं, सबब के साथ दी गई। उन्हीं में फजीलत वाली आयतें भी हैं, उन्हीं में इस तरह की आयतें और सूरतें भी हैं जिनके खास नाम दिए गए हैं और जिनको पढ़ने की बड़ी बड़ी फजीलतें बयान की गई। उसके पीछे लॉजिक और रीजन भी, और उस लॉजिक और रीजन को पढ़ करके चीजें की जाएं तो
اس کا حق ادا ہوتا ہے اور وہ فضیلتیں ہم حاصل کرنے والے ہوتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے قرآن کی آیتوں کا، تو قرآن کی جو آیتیں ہیں وہ بذات خود اللہ کا کلام ہے۔ اللہ کے کلام کو پڑھنا بھی اللہ کی ایک عبادت ہے، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ پڑھنا بھی ایک عبادت ہے، اور سمجھنا گائیڈ لائن ہے، اس پر غور کرنا میننگز اور معنوں کو کھولنے کا ذریعہ ہے، اس پر عمل کرنا صحیح راہ ہے، اور اس کی تبلیغ کرنا ہمارا مین اور ہمارا پرپز ہے۔ تو کوئی یہ کہے کہ قرآن کی آیتوں کو پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں حاصل ہوتا جب تک کہ اسے نہ سمجھا جائے، تو اس کا کہنا غلط ہے۔ کوئی یہ کہے کہ سمجھنا ہر ایک شخص کے بس کی بات نہیں، بس پڑھ لو، یہ بھی غلط ہے۔ ان دونوں کے درمیان کی جو راہ ہے، جو صحیح احادیث سے، صحابہ کے اقوال سے اور ہمارے بڑوں کی تحقیقات سے جو بات ثابت ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن کی آیتیں بھی ذکر ہیں، اللہ کی عبادت بھی ہیں، اور ان کو پڑھنا ثواب کا باعث ہے، ان کا زبان سے ادا کرنا رحمت کے نازل ہونے کا ذریعہ ہے، اور یقین کے ساتھ اس کو پڑھنا جن کی فضیلتیں آئی ہوئی ہیں ان فضیلتوں کے حاصل کرنے کا بھی سبب اور ذریعہ ہے، اور اس کو سمجھ کر کے پڑھنا ہمارے لیے راہ کھولنے والا اور گائیڈ لائن فراہم کرنے کا ذریعہ ہے۔ دونوں چیزیں ایک ساتھ ہم سب کے لیے مطلوب ہیں کہ ایک شخص پوری زندگی اس نے قرآن مجید نہیں پڑھا تو وہ اس نے ایک بہت بڑا حق ادا نہیں کیا۔ یہاں تک کہ اگر اس نے، جیسا کہ اس کے پہلے کی کلاسوں میں بات آ چکی، کہ یہاں تک کہ اس نے الفابیٹس، حروف تہجی میں حروف کی رعایت کرنا نہیں سیکھا، تو گویا ایک واجب اس سے چھوٹ گیا، اور اللہ کے اس کی پکڑ ہوگی اور پوچھ ہوگی۔ اگر اس نے سورۃ الفاتحہ کے علاوہ تمام تر مجبوری کے باوجود بھی 2 سورتیں اس نے صحیح نہیں سیکھی، تو گویا وہ زندگی بھر صحیح طریقے پر فرض نمازیں بھی ادا کرنے والا نہیں ہو سکا۔ تو قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھنا بھی ایک حق ہے، ایک فریضہ ہے۔ اسی طرح سے جس نے قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کیا، تو گویا اس نے زندگی بھر اپنے رب سے، میرے رب نے مجھ سے کیا کہا ہے، اس کو جاننے کو نیگلیکٹ کیا، کنارے کیا، اس سے بھی سوال کیا جائے گا۔ دونوں چیزیں ہمارے لیے لازم اور ضروری ہیں۔ اب ان 2 چیزوں کو سمجھنے کے بعد آئیے اب ان آخر کی 2 آیتوں کی اتنی فضیلت کیوں ہے کہ رات بھر کے لیے کافی ہو جائیں گی۔ ایک تو یہ ہے کہ عقیدت سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور عطا فرمائیں گے، کیونکہ اس کے بھیجے ہوئے خط کو، اس کے بھیجے ہوئے مراسلے کو جتنی ہم محبت دیں گے تو لکھنے والا اتنا ہی زیادہ ہمیں پسند کرے گا۔ اگر ہم کسی کی کتاب صرف ہم سینے سے لگائے ہوئے اس کے گھر کے سامنے سے گزر جائیں اور وہ دیکھے کہ اس کی لکھی ہوئی کتاب اس نے سینے سے لگا رکھا ہے، تو اس کو لگے گا کہ یہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اس لیے میری کتاب سے محبت کر رہا ہے۔ تو اگر ہم صرف اللہ کے کلام کو سینے سے لگائے ہوئے کچھ الفاظ پڑھتے ہوئے گزریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً ہم سے اور محبت فرمائیں گے۔ اب دوسری بات یہاں پر کہ ان آیتوں کی فضیلتوں کے لیے ہمیں کیا جاننا چاہیے۔ ان آیتوں کی فضیلتوں کو جاننے کے لیے آپ نے تفسیر میں پڑھا بھی، اور بعض لوگوں نے تفسیر میں بیان بھی کیا اپنے پریزنٹیشن میں، کہ یہ آخر کی 2 آیتیں جو ہیں وہ پوری سورہ بقرہ کی سمری ہیں، اور جو ان آیتوں کو پڑھتا ہے گویا وہ سورہ بقرہ کی تمام میننگ اور مفہوم کو اپنے دل و دماغ میں لا کر کے اس کی سمری بیان کرتا ہے۔ قرآن کی فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے، سورتوں کو پڑھنے کے لیے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ صحابہ نے کیسے پڑھا اس کو۔ اور صحابہ کا معاملہ یہ تھا کہ کسی بھی آیت کو پڑھتے تھے تو اسے پہلے سمجھتے تھے۔ ایک تو ان کی زبان عربی تھی، تو بہت ساری آیتیں تو یوں ہی سمجھ میں آ جاتی تھی۔ دوسری، بعض وہ آیتیں جو سمجھ میں نہیں آتی تو فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور اس کو پوچھ لیتے کہ اس کا کیا مطلب ہے، اور اسے حاصل کرنے کے بعد اس پر غور کرتے، اور غور کرنے کے بعد اس پر عمل کرتے۔ جیسا اس کے پہلے آیت انفاق میں ایک مثال گزری آپ کے سامنے حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، اس مثال سے ہمارے لیے سبق ملتا ہے کہ قرآن کی آیتوں کی فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے کیا صحیح طریقہ ہے۔ حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آیت سنی کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا،
کوئی ہے جو اللہ کو قرض حسن دے, اللہ اس کو پلٹا کر کے بڑھا چڑھا کر کے دیں گے. تو عربی جاننے والے تھے, لیکن ان کے سمجھ میں نہیں آیا کہ اللہ کو قرض کیوں چاہیے. وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کچھ لاجیکل ڈیبیٹ نہیں کیا, صرف ایکسپلینیشن چاہا کہ اللہ کو قرض چاہیے. حضور نے ہاں فرمایا, ہاں. تو دوڑے ہوئے گئے, جا کر کے اپنا سب سے بہترین جو باغ تھا وہ لا کر کے حضور کی خدمت میں پیش کر دیا. ان صحابہ کرام کی اس طرح کی عمل کو دیکھ کر کے ہمارے سامنے راستہ ملتا ہے کہ صحابہ کا معاملہ یہ تھا کہ جب بھی وہ کسی فضیلت کو سنتے, کسی چیز کو سنتے, اس کو سمجھتے اور اس کو عمل میں لاتے. اس مثال سے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتوں کو جب ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ سورہ بقرہ کی سمری ہے, تو ہماری نگاہ میں, ہمارے ذہن میں وہ سمری ہونا چاہیے کہ سورہ بقرہ میں اللہ نے کیا کہا ہے. اب ذرا سے ایک امیجنیشن کیجئے, ایک تصور اپنے ذہن میں لائیے, ایک خیال ذہن میں لائیے کہ رات کا وقت ہے, عشاء کی نماز جلدی سونے کے بعد, عشاء کی نماز کے بعد جلدی سونے کی تلقین کی گئی ہے کہ اگر تعلیم وغیرہ یا دعوت یا کسی خدمت کے لیے نہیں جاگنا ہے تو جلدی سو جانے کی کوشش کرو. باوضو ہیں آپ جا کر کے جو اس وقت پڑھنے کی چیزیں ہیں, چاہے سورۃ الملک ہو, چاہے آیت الکرسی ہو, یہ تمام کی تمام چیزیں, اور اسی طرح سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں ہم پڑھ رہے ہیں. پڑھنے میں کتنا وقت لگا؟ 2 منٹ ہم کو لگا. لیکن ذہن میں یہ رکھ رہے ہیں کہ ہم اس کے اندر جو چیزیں کہہ رہے ہیں وہ سورہ بقرہ میں کہاں بیان کی گئی, کس طرح سے بیان کی گئی ہیں. تو گویا کہ پورے دن, ہمارا پورا دن جو گزرا ہے, وہ پورے دن کے اندر جو ہم نے غلطیاں کی ہیں وہ غلطیاں درست ہو جائیں گی. ہماری دل میں ارادہ ہو گیا, اللہ آج میں نے اس کام میں کچھ غلطی کی ہے, کل میں اس کو درست کروں گا. اللہ میں نے آج اس آیت پر عمل کیا ہے, کل میں اس کو باقی رکھنے کی کوشش کروں گا. 2-4 منٹ کے اندر ہمارے ذہن کے اندر 286 آیتیں گھوم جاتی ہیں اور ہمارے اندر عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اور جب عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تو یہ آیت جو مشہور ہے, ان الحسنات یذہبن السیئات, اچھے سچے حرف لکھو تم, ظلمت خود مٹ جائے گی. نیکیوں کا انسان جب ارادہ کرتا ہے تو ارادے پر عمل وجود میں آتا ہے, اور جب اچھائی کا عمل وجود میں آتا ہے تو برائیاں خود بخود مٹنا شروع ہو جاتی. اب انڈکٹیو اور اورینٹیشن ٹاک کے بعد آئیے ہم آپ کو آگے لے کر کے چلتے ہیں کہ سورہ بقرہ میں ہے کیا چیزیں. مختصر طریقے پر آپ کے سامنے ابھی پیش کریں گے, بعد میں اس کے بارے میں ڈیٹیل ایک ڈسکشن آپ کے سامنے رکھنا ہے. اب آپ پہلے دیکھ لیجئے کہ سورہ بقرہ میں کیا چیز ہے, پھر آخر میں ہم آخر کی 2 آیتوں کو یہ ان ڈیٹیلز اور ان تفصیلات کی روشنی میں سمجھانے کی کوشش کریں گے. قرآن مجید کی سب سے لمبی سورہ ہے جو 10 سال کے عرصے تک نازل ہوتی رہی, 286 آیتوں کے اوپر ہے. اس میں جو سینٹرل پوائنٹ ہے, جو مرکزی موضوع ہے, نمبر 1 یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت اور رہنمائی کا بیان ہے. اور کس کے لیے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل کے 2 شاخوں کے لیے. ہم جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے, حضرت اسماعیل علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسماعیل علیہ السلام سے جو نسل چلی اسی میں سے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور ان کے ماننے والوں کو اسماعیلی کہا جاتا ہے. اور حضرت اسحاق علیہ السلام دوسرے بیٹے تھے, ان کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام تھے, ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام, اور مزید 11 بھائی یعنی 12 بیٹے تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام کو اسرائیل کہا جاتا ہے. ان سے جتنی اولادیں چلی ان کو بنو اسرائیل کہا جاتا ہے. بنو اسماعیل میں امت محمدیہ, اور بنو اسرائیل میں یہود اور نصارہ جو مشہور قومیں اس وقت موجود ہیں. تو سورہ بقرہ کے اندر اس بات کی ہدایت ہے کہ بنو اسرائیل اور بنو اسماعیل کو ہدایات دی گئی اور تفصیل دی گئی ہے کہ انہوں نے جو پیچھے کی تم لوگ قومیں ہو, تم لوگوں نے کیا کیا ہے, اب تم کو کیا کرنا چاہیے. اور بنو اسماعیل کو یہ کہہ دیا گیا کہ تم کو اب کیا کرنا ہے, ان کو دیکھ لو. تو یہ گویا کہ سورہ بقرہ کے اندر 3 قوموں کے پوری ہسٹری, جیوگرافی, ان کی مینٹالٹی, ان کی سائیکالوجی, سب کچھ بیان کر کے ایک فیوچر پلان دیا گیا, نمبر 1. نمبر 2, سورہ بقرہ کی شروعات جو ہوتی ہے اس میں شروع کی 5 آیتیں بہت اہم ہیں. اگر ان 5 آیتوں کو سمجھ لیا گیا تو گویا یہ 5 آیتیں صحیح طریقے سے کہا جائے وزڈم اینڈ فلسفی آف سورہ بقرہ. جیسا کہ آگے جب بات چلے گی تو یہ بات بھی آپ کے سامنے آئے گی کہ سورہ بقرہ کا جو ٹائٹل دیا گیا ہے, پیک آف دا قرآن, سنام القرآن کہا گیا ہے.
اور ان میں سے یہ 5 آیتیں جو ہیں وہ سورہ بقرہ کی سائیکالوجی فلسفی کہی جا سکتی ہے۔ ان میں سے کیا کیا چیزیں بیان کی گئی ہیں؟ نمبر 1، سب سے پہلی بات جو کہی گئی ہے تقوی، اور یہ تقوی شروعات ہی کی گئی ہے لا ریب فیہ ھدی للمتقین، متقین سے شروعات کی گئی ہے کہ یہ اتنا بڑا جو سرمایہ تم کو دیا جا رہا ہے، یہ جو ٹریجر تم کو خزانہ دیا جا رہا ہے، اس خزانے کی اور کنجی جو ہے وہ تقوی ہے۔ اور تقوی کا لفظ مطلب ہے بچنا ان کن چیزوں سے؟ ہر ان چیزوں سے جن کو اللہ نے منع کیا ہے۔ قرآن کا مقصد چونکہ جہنم کے نقصان اور جنت کی محرومی سے بچانا ہے، اس لیے یہ دعوت صرف انہی لوگوں کو سمجھ میں آتی ہے جو تقوی یعنی نقصان اور محرومی سے بچنے کی سائیکالوجی اور نفسیات میں جی رہے ہوں، کہ نقصان بھی نہ ہو اور محرومی بھی نہ ہو۔ ایک عام انسان اپنی زندگی اسی تقوی کے اصول پہ گزارتا ہے، اور تقوی کے اصول میں ہی آتی ہے اس کی سیلف ریسپیکٹ آتی ہے، انانیت اور خودداری آتی ہے کہ اپنی عزت کو بچانے کے لیے وہ سامنے والے کو جواب دے سکتا ہے، لیکن یہ سوچتا ہے کہ میں نے زبان کبھی گالی دے کے گندی نہیں کی ہے تو میں اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیتا ہوں اور اپنی زبان گندی نہیں کرتا۔ تقوی میں جینے والا جو ہوتا ہے وہ اس بات پر جیتا ہے کہ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ جب اس کو لگ جائے کہ سامنے والا جو ہے وہ میرے برابر کا نہیں ہے، میرے معیار کا نہیں ہے، وہ جہالت کی بات کر رہا ہے، تو اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے سلام کر کے نکل جاتا ہے، بھائی مجھے معاف کرو۔ یعنی ہر وہ نقصان اور تکلیف سے بچنا چاہتا ہے۔ اس کی ساری بھاگ دوڑ، تگ و دو، بھوک پیاس، بے گھری، بے روزگاری وغیرہ سے بچنے کے لیے ہوتی ہے۔ اس طرح ہر انسان اصل میں متقی ہوتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے، بچنے کی فکر کرتا ہے، بھوک سے بچنے کی فکر، پیاس سے بچنے کی فکر۔ لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ بس اتنا کہتا ہے کہ تقوی کا رخ دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی طرف بھی کر لو، یعنی آخرت کے نقصان سے بچنے کی فکر کرو۔ قرآن میں اسی اصطلاح میں اور انہی لوگوں کو متقی کہا جاتا ہے۔ جو لوگ ان معنوں میں متقی نہیں، قرآن کا مطالبہ ان پر کوئی مؤثر نہیں ہوتا ہے۔ یہ سب سے بڑا کی فیکٹر جس کو کہا جائے کہ شاہ کلید ہے، وہ قرآن کی سورہ بقرہ کے شروع میں ہی دے دی گئی۔ اب دیکھیے تقوی کا مفہوم سامنے دیکھیے، اب سورہ بقرہ کی آخر 2 آیتوں کو رکھیے سامنے، للہ ما فی السماوات کو بھی ملا لیجیے، وہاں پہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کو بھی ملا لیجیے، تو پتہ یہ چلا کہ جو صاف پاک زندگی گزار رہا ہے اس کے لیے وہ آخر کی آیتوں میں نہ خوف کھانے کا موقع ہوگا نہ ڈرنے کا موقع ہوگا۔ اسی لیے آپ نے جو تفسیریں پیش کی اس میں یہ بھی کہ صحابہ کرام ڈر گئے تھے کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض والی جب آیت نازل ہوئی، ان تبدو اور تخفو والا جب جملہ انہوں نے سنا تو ڈر گئے کہ ذہن میں تو کتنے سوالات آتے ہیں، اس کی بھی پکڑ ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا۔ تو ان کے لا یکلف اللہ نفسا کے بعد ان کو اطمینان ہو گیا کہ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم سمعنا و اطعنا والے ہیں، کہ سن لیا بس ہم نے عمل کر لیا، عصینا والے نہیں ہے کہ نہیں مانتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تقوی والی ان کی زندگی تھی، تو کانفیڈنس ان میں آ گیا، اعتماد ایک آ گیا۔ تو کی فیکٹر جو ہے سورہ بقرہ کا تقوی ہے۔ نمبر 2، غیب میں رہ کر کے ایمان لانا، یؤمنون بالغیب۔ آج ہم سب بائی چانس والے مسلمان ہیں، نسلی مسلمان ہیں، اس لیے اس مطالبے کی اہمیت کا ہم کو اتنا اندازہ نہیں ہوتا، لیکن ہم جب پیچھے پلٹیے یا ان لوگوں کی زندگی کو دیکھیں جنہوں نے ایمان کو تلاش کر کے قبول کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو شروع کے زمانے میں ایمان لانے والوں کی یہ اہم خصوصیت تھی۔ آپ کی ابتدائی مخاطبین جو لزنرز تھے، آپ کی دعوت کے ثبوت کے لیے وہ معجزات کا مطالبہ کرتے تھے، فرشتوں کے نزول اور آسمانی نشانیوں کے ظہور کا مطالبہ کرتے تھے کہ فرشتوں کو دکھاؤ، اور یہ کیا ہو گیا ہے کہ ایک انسان ہی ملا تھا نبی بنانے کے لیے، فرشتے نہیں ملے تھے۔ قرآن نے یہ اصول بیان کر دیا کہ معجزات صرف نبیوں کے ساتھ ظاہر ہوتے ہیں اور حضور آخری نبی ہیں، اس لیے یہ معجزات زیادہ سے زیادہ اگر دکھائیں گے تو ممکن ہے کہ بعد میں آنے والے لوگوں سے بھی معجزات کے مطالبے ہو جائیں گے، اور ان کا معجزہ قرآن ہے، اس پر غور کرو، تم کو آگے کی راہیں مل جائیں گی۔ تمہارا کام یہ ہے کہ جو یہ باتیں غیب کی کہہ رہے ہیں ان غیب کی باتوں کو عمل کر لو۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آخری نبی نہیں تھے، ان کا بھی مقابلہ ایسی قوم سے تھا جو بار بار سوال کرتے تھے، تو سوال پر عصا دے دیا گیا،
چمکیلا ہاتھ دے دیا گیا، اژدہا دے دیا گیا، آسمان سے من و سلوہ اتار دیا گیا، اور اسی طرح سے کوہ طور کے قریب لے جایا گیا، اور ایسے ہی جو ہے جبریل امین کئی مرتبہ اپنے انسانی شکلوں میں ان کو لالا کر کے دکھائے گئے۔ اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آخری نبی نہیں تھے، ان کی قوم نے بھی مطالبہ کیا تو آسمان سے دسترخوان نازل کر دیا گیا۔ ایسے نبیوں نے بے شمار معجزات قبول کیے، لیکن اس امت کو اس قرآن کو سمجھنے کے لیے اور آگے قیامت تک کے لیے اس کی قیادت کرنے کے لیے غیب کی باتوں کو بغیر دیکھے ہوئے ایمان قبول کرنے کی دعوت دی گئی، اور ان کو وہ معجزے نہیں دکھائے گئے کہ جنت دکھا دی جائے، جہنم دکھا دی جائے، اور جو ہے جو خاص معجزے دیے گئے تھے ان معجزوں کو نہیں دکھایا گیا، الا یہ کہ مخصوص موقعوں پر کچھ معاملات کیے گئے۔ تو دوسرا جو مطالبہ کہ غیب کی جو باتیں کہہ رہے ہیں اس پر ایمان لانے کا، اور صحابہ نے غیب کی باتوں پر ایسا ایمان قبول کیا اور ایسا پختہ ایمان قبول کیا کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس آئے تو معراج سے واپس آنے کے بعد جو آپ نے یہ دعویٰ کیا کہ میں رات کے اس حصے میں یہاں سے بیت المقدس پہنچا، ساتوں آسمان کی سیر کی، جنت و جہنم کا نظارہ کیا، رب کریم سے ملاقات کی، واپس آ گیا، کنڈی ہل رہی تھی، پانی بہہ رہا تھا، تو جو منکرین تھے، کافر مشرکین تھے، ان کو موقع مل گیا مذاق اڑانے کا کہ دیکھو یہ کون سی بات ہو گئی۔ اور اس میں سے ابو جہل دوڑا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، آگے کہنے لگا کہ ارے یہ بتاؤ کہ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک شخص کہے کہ میں راتوں رات یہاں گیا وہاں گیا یہ کیا، یہ کوئی بات ماننے کی ہے؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہنے والا کون ہے یہ تو بتاؤ؟ کہا یہ وہی محمد جن کا تم بڑا دم بھرتے ہو، نام لیتے ہو۔ تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا وہ اس کی مثال ہمارے سامنے سب سے بڑی ہے۔ فرمایا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ارے یہ تو کوئی بات نہیں ہے، جب ہم بن دیکھے اس سے بڑے غیب پر ایمان لا چکے ہیں، آخرت کے اوپر، حشر و نشر کے اوپر، اللہ کے وجود کے اوپر، اللہ کی یکتائی کے اوپر، بن دیکھے جب اس سے بڑی غیب کی چیزوں پر ہم ایمان لا چکے ہیں تو یہ کون سی بات ہے، بالکل سچ ہوگی۔ اسی پر ان کا لقب صدیق پڑا تھا۔ تو پہلی چیز تقوی، دوسری چیز غیب پر ایمان، اور غیب کا ایمان جب پختہ ہوگا تو آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ، تینوں چیزوں کے اوپر ایمان ریئلائز ہو جائے گا جب رات کے وقت ہم اس کو پڑھیں گے، تب یہ تفصیلات ہمارے ذہن میں ہوں گی۔ تیسری چیز یقیمون الصلاۃ، جو شروع کی 5 آیتوں کے اندر بات ہے، تیسری بات نماز کا قائم کرنا۔ نماز دین کا بنیادی مطالبہ ہے، یہ عام حالات میں سب سے بڑا عمل ہے، اس لیے کہ اللہ کی اوبیڈینسی، فرما برداری انسانی طور پر دکھانے کا سب سے بڑا مظہر ہے، سب سے بڑا یہ ذریعہ ہے، کاز ہے جو بندہ اپنے رب کے لیے کر سکتا ہے۔ قیام، کھڑے ہونا، رکوع، سجدہ، اس شکل میں عبادت رب کی عبادت اور اظہار بندگی کا خوبصورت نمونہ ہے۔ جو رب کی پرستش، اس کی یاد اور اس کی محبت کے اس اعلیٰ سطح سے منہ موڑتا ہے تو حدیث کے مطابق کفر کا ارتکاب کرتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ یہ نماز کو تیسرے پوائنٹ کے طور پہ اس لیے رکھا گیا کہ نماز کے ذریعے انسان اپنے پورے جسم کے ساتھ، روح کے ساتھ رب کے دربار میں جھک جاتا ہے، اور جو رب کے دربار میں جھکنا نہیں جانتا وہ قیامت تک کے لیے نبیوں کے کاز اور مقام کی قیادت نہیں کر سکتا۔ یہاں نماز کے قیام کی اہمیت اس لیے بھی بہت زیادہ ہے کہ یہود نے اپنی نمازوں کو ضائع کر دیا تھا۔ ختم نبوت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے یہ اہتمام تو فرما دیا کہ نماز کی شکل آج بھی الحمدللہ امت میں پوری طرح سے قائم ہے، لیکن نماز کی جو اسپرٹ ہے وہ یاد الہی ہے اور خشوع اور خضوع ہے۔ اس سے اب دیکھا جائے تو اکثر مسلمان بھی غفلت میں رہتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان غفلتوں کے نتیجے میں نماز کا اثر دل پہ نہیں ہوتا، اور نماز کا اثر جب دل پہ نہیں ہوتا تو اللہ کے کلام سے بھی ہم برابر جڑ نہیں پاتے ہیں۔ تو تیسرا پوائنٹ یہ ہے، تیسرا پوائنٹ یعنی نماز کے تعلق سے جب دل ہمارا لگ جائے گا تو آپ جانتے ہیں کہ نماز، جس کو عربی میں الصلاۃ کہتے ہیں، الصلاۃ کا ایک معنی دعا بھی ہے۔ اب لفظ یقیمون الصلاۃ کو دعا کے ساتھ ذہن میں ہم بسائیں اور سورہ بقرہ کی آخر کی 2 آیتوں پر جائیں، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا، ان دعاؤں کے اوپر جائیں تو گویا یہ ہمارے اٹھتے بیٹھتے دن میں 5 وقت کا یہ عمل بن جائے گا، اور دن میں 5 وقت کا جس کا عمل بن جائے اسپرٹ کے ساتھ، ٹنگ کے ساتھ اور لمز کے ساتھ، اعضاء اور جوارح کے ساتھ، تو یقیناً اللہ کی فرما برداری سے ہم تھوڑا سا بھی ہٹ
नहीं सकेंगे। चौथा पॉइंट, इन्फाक। हमने नमाज के जरिए से अपने स्पिरिट को, अपने जिस्म को अल्लाह की फरमाबरदारी के लिए तो पेश कर दिया, लेकिन जैसा कि आपने आयत इन्फाक में गौर किया और आयत इन्फाक की सूरतों के बारे में आपने सुना भी, पेश भी किया, इन्फाक वो चीज है जो हमें अल्लाह तबारक व तआला के बंदों की खिदमत करके जरिए से अल्लाह को जोड़ती। मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून में नमाज के साथ दीन का ये मुतालबा जो कुरान जगह जगह दोहराता है कि इन्फाक करने वालों को याद रखना चाहिए कि इनका इन्फाक असल में अल्लाह के दिए हुए माल में से होता है। वो इन्फाक करके न अल्लाह पर एहसान करते, न बंदों पर, बल्कि सिर्फ अपना भला करते हैं। तो मालूम ये हुआ कि जो भलाई का इरादा करने वाला होता है, जो अच्छे दिल वाला होता है, तो उसकी मिसाल ऐसी होती है कि वो एक फलदार दरख्त अपने आप को तस्वुर करता है कि पत्थर मारने वाले को भी फल देता है, और इस बात को के गुरूर में कभी नहीं मुब्तला होता कि पत्थर मारने वाले को भी हम फल चला के मारें, जैसे वो तोड़ना चाहता वैसे वो दे देता है, और उसका वो यकीन रहता है कि वो अल्लाह की हुई दी हुई चीज है। और पांचवी चीज, बिला तअस्सुब ईमान। ईमान के 4-5 पहलू इधर आ गए। ये छठा पहलू ये है कि मुसलमान को अल्लाह ताला ने अपने बंदे को, अपने मोमिन को, जिन कामयाब होने वाले मोमिन को अल्लाह ने ये खास हिदायत दी है कि बिमा उनजिला इलैका वमा उनजिला मिन क़ब्लिका वबिल आखिरति हुम यूक़िनून। ईमान यकीन में बदल रहा है, किस बात से? जो आप पर नाजिल की गई यानी कुरान मजीद पर भी यकीन है। उनका तासुब नहीं है कि पिछली किताबों का इनकार कर दे, जैसा कि यहूद ने किया, नसारा ने किया अपने पीछे की किताबों को, बल्कि अपनी किताबों में भी छेड़छाड़ कर दी। लेकिन अहले ईमान को इस बात की तलकीन होती है कि इस किताब से पहले जो किताब नाजिल हुई, इस पर भी यकीन होता है। लिहाजा इसको यहूद के पस मंजर में बयान किया गया कि यानी वो कहते हैं कि हम खुदा और नबियों को तो मानते हैं, उन किताबों को मानते हैं जो बनी इसराइल पर नाजिल हुई, लेकिन यहाँ पर उम्मत मुस्लिमा को यह कह दिया गया कि इस मामले में तुम तासुब से बाहर होना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, इन पर नाजिल होने वाली किताब और उनसे पहले वाली किताबों को भी न मानने की कोई गुंजाइश नहीं। बंदे मोमिन अपने फिरके और गिरोह के हक में कोई दिलचस्पी नहीं रखता कि मेरा ही फिरका जो है वो नाजी फिरका है और मेरा ही फिरका जो है वो कामयाब होने वाला है, बल्कि हर उसकी तरफ नजर रखता है जो अल्लाह के बयान किए वो उसूलों के मुताबिक होता है। तो ये देखिए जो शुरू की 5 आयतें हैं, ये 5 आयतें ये की फैक्टर हैं, यानी गोया कहा जाए कि फिलॉसफी ऑफ सूरतुल बकरा है। अब इन 5 आयतों को सामने रखें और आखिर की 2 आयतों को सामने रखें, तो इससे उससे कितना जोड़ मिलता है कि यहाँ पे जो तरबियत दी गई है उसका वहां पर एतराफ है और उसका वो रियलाइजेशन है और उसका यकीन है जब हम रात में सोने से पहले उसको पढ़ते हैं तब। और छठी चीज, इसमें आखिरत पर यकीन की दावत दी गई, वो लोगों को खुदा के अबदी और मंसूबे से रोशनास कराने के लाया, यानी कुरान मजीद की जो असली है वो बिल आखिरत हुम युकिनून कि आखिरत पर उनका यकीन होता है। तो अल्लाह ताला का जो फाइनल प्लान है, अबदी मंसूबा है, यानी असल दुनिया तो आखिरत की दुनिया है। ये दुनिया तो महज इम्तिहान है, यहाँ का मिलना, यहाँ का खोना, यहाँ का हंसना रोना, खुशी गम, कामयाबी नाकामी सब इम्तिहान है। असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। जिस शख्स को ये यकीन ना हो वो कभी कुरान की हिदायत को नहीं पा सकता। शुरू में जिस तकवा का जिक्र हुआ वो इस यकीन के बगैर कभी पैदा नहीं होगा। इसीलिए यहाँ आखिरत पर ईमान से ज्यादा यकीन का मुतालबा किया गया, वो बिल आखिरत हुम युकिनून। और जब इन 5-6 बातों के बाद से उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून कहा गया। अब इन 5 आयतों को देखा जाए, उसके बाद से आइए मुख्तसर तौर पर सूरह के हिस्सों पर भी नजर डालते हुए चलते हैं कि सूरह के जो हिस्से हैं, पहला जुज, तीसरा जुज और दूसरा जुज और तीसरे जुज में आधा। पहली आयत से लेकर के 40वीं आयत तक गोया इंडक्शन दिया जा रहा है। 5 आयतों के अंदर तो काम बता दिया गया और क्लियर तरीके पर बता दिया गया। बाद में 40 आयतों तक नाफरमानों के बारे में बता दिया गया, मुनाफिकों के बारे में भी बता दिया गया और इस इंसान की हकीकत को बता दिया गया, कैसे पैदा किया गया और किस तरह से फरिश्तों के साथ मुकालमा हुआ। उसमें फरिश्तों ने एतराज किया मगर हक देख करके झुक गए। वो मिसाल मक्के के वो लोग जिन्होंने एतराज किया लेकिन हक वाजे हो गया तो कबूल कर लिया ईमान को। हजरत अबू बकर ने ईमान, हजरत उमर ने ईमान कबूल कर लिया और इस किस्म के लोग जो एतराज करने वाले थे। वहीं पर उसी जगह पर शैतान का भी तस्करा हुआ कि जो
अड़ा रहा, हठधर्मी में मुब्तला रहा और अल्लाह ने उसको मोहलत दे दी। बिल आखिर वो एक न एक दिन नाकाम होगा। यहूद और वो मुशरिकीन अबू लहब और अबू जहल जैसे जो हठधर्मी पर रहे, नाकाम और जो है जिद के ऊपर रहे, वहां से उनकी मुमासलत मिलती। तो गोया ये तमाम की तमाम चीजें ओरिएंटेशन में बयान कर दी गई। उसके बाद आयत नंबर 40 से लेकर के आयत नंबर 121 तक यहूद का तस्करा बड़ी तफसील के साथ किया गया कि अल्लाह ने क्या क्या इनाम दिया था, अल्लाह ने जो हिदायत दी थी और उनके में क्या खराबियां थी जो उनमें आ गई। यहां तक कि अल्लाह ताला का फैसला आ गया कि उनको इमामत के मनसब से माजूल करके इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद की दूसरी शाख यानी बनु इस्माइल को यह मकाम दे दिया जाएगा। और ये कहते हुए एक इंडिकेशन भी है, तंबीह भी है कि देखो इन्होंने ये गलतियां की तो इनको इमामत से हटा दिया गया। ए बनो इस्माइल, ए उम्मत मुस्लिमा, अगर तुम भी ये गलतियां करोगे तो तुमसे भी इमामत छीन ली जाएगी और हम तुम्हारी जगह पे दूसरों को ला करके रख देंगे। तीसरा हिस्सा, पहला हिस्सा इंडक्शन का हो गया, दूसरा हिस्सा यहूद के तस्करे का हो गया, और तीसरा हिस्सा आयत नंबर 122 से लेकर 162 में कि इसमें यह बताया गया कि यहूद पर अल्लाह के गजब के बाद एक नई उम्मत को उठाया जा रहा है। और उस इमामत की तब्दीली का यह वाज़ेह इशारा था कि क़िबला तब्दील कर किया जा रहा है। क़िबला बैतुल मक़दिस था, अब खाने काबा किया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि अब यह उम्मत क़यादत में रहेगी और उम्मत मुस्लिमा जो है वो भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ही औलादों में से। पहले इनके साहबजादे हज़रत इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद इस पर थी, अब इनके बड़े साहबजादे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद इस पर फायज रहेगी। आयत नंबर 163 से लेकर के 283 यानी 283 तक इस हिस्से में उम्मत की जिम्मेदारियों को बताया जा रहा है। देखिए कितना जबरदस्त सीक्वेंस है। पहले पहल एक तरह से डिक्लेरेशन कर दिया गया, फॉर्म भरा हमने कहीं पर एडमिशन के लिए, तो हम डिक्लेयर करते हैं कि हम जो है टर्म्स कंडीशन को मानेंगे और वो 5 टर्म्स कंडीशन के ऊपर हमें एक्सेप्ट किया गया। फिर उसके बाद से एक ओरिएंटेशन दिया गया, फिर ये बताया गया कि इस जगह पर जो तुमसे पहले लोग थे किस वजह से हटाए गए, वो ये क्वालिटीज थी, अब तुमको बिठाया जा रहा है। तुमको बिठाने का असर ये है कि देखो तुम्हारा किबला भी तब्दील करके हमेशा के लिए खाने काबा किया जा रहा है, लिहाजा तुम इस कुर्सी पर बैठ रहे हो। अब आगे देखिए जिम्मेदारियों को बयान किया गया। इस हिस्से में हिदायत इलाही, शरीयत का बयान, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जो पहली मर्तबा ये शरीयत नाजिल हो रही थी, इसीलिए जगह जगह मूसा अलैहिस्सलाम का भी तस्करा है। और ये वाज़े किया गया कि इसको मजबूती से थामने के लिए जो तकवे की जरूरत है, खुदा खौफी की नफ्सियात की जो जरूरत है, वो लाजिम और जरूरी है। इसको तुम्हें अपनी जिंदगी के अंदर रहना है। और आयत नंबर 284 से 86 एक अजीम दुआ पर इसको खत्म किया गया। पूरी ट्रेनिंग देने के बाद लास्ट में दुआ करा दी गई कि तुम्हारा ईमान और यकीन जितना पुख्ता होगा, तुम अपने इस लीडरशिप और इस मनसब के देने वाले के सामने झुके रहोगे। एक दरखास्त डाल दी गई और एक नफ्सियाती तौर पर अपील कर दिया गया। अब वो क्या चीजें थी? अच्छा, यहां पर जो दरखास्त दी गई आयत नंबर 163 से 283 के दरमियान में आप ये देखिए कि इसी के अंदर आयतुल बिर भी मिलती है कि मुत्तकी बनना है तो तुमको क्या करना है। इसी के अंदर आयत इन्फाक भी मिलती है कि नफका की अहमियत क्या है, चैरिटी की इंपॉर्टेंस क्या है। इसी के अंदर आयतुल कुर्सी भी आती है, अल्लाह पर ईमान और यकीन बढ़ाने की भी बात आती है। इसी में तागूत से बगावत की भी बात आती है और इसी में हुकूक और मामलात और इस्लामिक लॉ आता है। गोया 20 के करीब इस्लामिक लॉ बयान किए गए हैं, जिसमें देखिए तौहीद है, नमाज, ज़कात है, क़िसास है, खून बहा है, जिहाद है, निफाक है, शराब है, जुआ है, यतीमों की इस्लाह है, और इसी तरह से निकाह है, तलाक है, खुला है, रज़ाअत है, विरासत है, नानो नफ़का है और महर है, इज़्दवाजी ज़िंदगी है, इंडिविजुअल लाइफ है, ग्रुप लाइफ है, सोशल लाइफ है। ये सारी के सारी चीज़ों की ट्रेनिंग इसमें देने के बाद तब लास्ट में जा करके जो सूरा बकरा की आखिर आयतें हमारे सामने आती हैं। तो इतनी बातें सुनने के बाद अब आइए आखिर की 2 आयतों को देखते हैं। आइए देखिए, पहली देखिए, आमन रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून। सबसे पहली बात इसमें यह कह दी गई कि जितनी पीछे की बातें गुजरी हैं उसमें सबसे पहली जिम्मेदारी तो यह है कि रसूल को खुद ईमान लाना है। यानी रसूल भी ईमान का उतना ही मुकल्लफ है जितना अहले ईमान है। हाँ, फर्क यह है कि रसूल मासूम होता है
اس کے ایمان اور عام انسانوں کے ایمان میں زمین اور آسمان کا فرق ہوتا ہے. اس کے ایمان کے مقام کی کوئی برابری کیا قربت بھی کوئی نہیں کر سکتا, لیکن ایمان لانے کی ذمہ داری میں وہ بھی کامن ہے کہ ان کو بھی اللہ پر ایمان رکھنا ہے اور ان کو بھی تمام وہ چیزوں پہ ایمان رکھنا ہے جن کا ایمان کا تقاضا تمام لوگوں سے ہے. کل آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ, اور ہر ایک ان میں سے اللہ پر ایمان لاتا ہے, وہ ملائکتی اللہ کے فرشتوں پر, اللہ کی کتابوں پر, اللہ کے رسولوں پر. یہ جو 4 پوائنٹس یہاں پر بیان کیے گئے ہیں یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے, اس کی وزڈم سمجھیے ذرا. نمبر 1 اللہ پر ایمان, تو گویا سورہ بقرہ کے آغاز سے لے کر الحمد, بلکہ اس سے پہلے سورۃ الفاتحہ سے لے کر اب تک اللہ کے ایمان اور یقین کی ہی ساری باتیں بیان کی گئی. وہ ملائکتہ, اور فرشتوں کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا. تو جیسا علامہ مولانا عبد المجید دریابادی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ فرشتوں کا تذکرہ لا کر کے یہ ایک دعوت دی گئی کہ بہت ساری قومیں تم ایسی گزری ہیں کہ جنہوں نے فرشتوں کو ہی اصل مان لیا اور دیوی دیوتا ان کو بنا لیا. کوئی بارش کا, کوئی ہوا کا, کوئی پانی کا, کوئی الگ نظام کا, کوئی الگ مقام کا, کوئی الگ چیزوں کا. یہ فرشتے اللہ کی مخلوق ہیں اور اللہ نے نظام کے لیے طے کیا ہے. یہ بھی مجبور محض ہے اللہ کے سامنے, ان کو کوئی جو ہے طاقت اور قدرت اپنے آپ سے حاصل نہیں ہے. تو یہاں پر ان کا توڑ کیا گیا مشرک قوموں کا کہ جنہوں نے فرشتوں کو کے عنوان کو ایک خود ہی بت اور خدا بنا کر کے خدا کے برابر کر دیا. وہ کتب ہی, اور کتاب کا تذکرہ کر کے اہل کتاب کا توڑ کیا گیا کہ تم نے اپنی کتابوں میں خرد برد کر کے اپنے آپ کو منصب سے ہٹا لیا. اے اہل ایمان, تم قرآن مجید کے ساتھ یہ حرکت نہ کرنا. صحیح طریقے سے جیسا کہا گیا ویسے اسے ادا کرنا, ویسے ہی سمجھنا اس کو, اور کتابوں کو اونچ نیچ کرنے کی وجہ سے خرابیاں لازم آ گئی. ورسولہ ہی, اور پچھلی قوموں نے رسولوں کو بھی دیوتاؤں کے نام سے, دوت کے نام سے اور اللہ کے بھیجے ہوئے لوگوں کے نام سے اللہ کے قریب ایسا پہنچا دیا کہ کسی کو اللہ کا بیٹا بنا دیا تو کسی کو اللہ کا خاص مقرب بنا دیا. یہ کہنے کے بعد یہ بات توڑی گئی, لا نفرق بین احد من رسولہ. اہل ایمان کی طاقت اس بات میں ہے, ایمان کی چاشنی اس بات میں ہے کہ ہم اس منصب کے بارے میں رسولوں کے درمیان میں کسی میں ہم تفرقہ نہیں کرتے. ہر ایک کو جو سچا بھیجا ہوا رسول ہے, اللہ کا رسول ہم مانتے ہیں, اور ہمارا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ کے بھیجے ہوئے پیچھے تمام رسولوں کے اوپر بھی ہم ایمان نہ رکھیں. ایمان کے ارکان میں سے اس کو بیان کر دیا گیا. اور یہ معاملہ یہ ہے کہ کوئی بھی چیز اللہ کی طرف سے آتی ہے, ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے, تو ہمارا پہلا کردار ہوتا ہے سمعنا و اطعنا. اے اللہ, ہم نے سنا اور ہم اطاعت کر بیٹھے اور ہم نے یقین کر لیا. آپ نے کہہ دیا رسول کی زبان سے جنت ہے, مان لیا, جہنم ہے مان لیا, غیب ہے مان لیا, اور ہمارا معاملہ تو یہ ہے کہ غفران ہے کہ ہم تجھ سے جو ہے مغفرت طلب کرتے ہیں. رب بنا, تو ہمارا رب ہے, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور پورا یقین ہے کہ تیری طرف ہمیں پلٹ کر کے جانا ہے. یہ جب یقین ہوتا ہے تو دیکھیے سورہ بقرہ میں جتنی پیچھے کی باتیں بتائی گئیں ان کو سامنے رکھیے, ہدی للمتقین سے لے کر کے مفلحون تک, اور بعد کی آیتوں تک, کہ یہ جس کا کردار ہوتا ہے وہ اس کے کردار کے بعد جب اللہ تعالیٰ یہ کہہ دے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, شرعی معاملات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر اتنا ہی بوجھ ڈالتے جتنی اس کی طاقت ہے. لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت, جیسی کرنی ویسی بھرنی, آج کرو کل پاؤ گے, جیسا عمل ہوگا ویسی ہوگا. اللہ وہاں برابر کا حساب و کتاب لیں گے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو وسوسے کو بھی پکڑ کر لیں, اور اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر دے, چاہے تو وہ عذاب دے دیں. فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر. ہر چیز کا مالک وہ ہے, چاہے تو پکڑ کر لے اور وہاں پر حساب کرے گا, اہل ایمان کو معاف کرے گا. کس نتیجے میں؟ کیونکہ غفرانک سمعنا و اطعنا اور غفرانک ربنا و الیک المصیر کے نتیجے میں. اور پھر دیکھیے آخر تک دعا ہی دعا ہے, ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا و اخطانا. نسیان کہتے ہیں کہ دماغ سے بات ہی اتر جائے, بھول ہی جائیں, اللہ ہم پہ وہاں اس کی پکڑ نہ کر. اخطانا, کوشش کیا مگر غلط کر گئے, تو جو خطا ہو گئی اس کو بھی معاف کر دے. ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا, جو پیچھے کے لوگ تھے جنہوں نے نافرمانی کے نتیجے میں, نعمتوں کے انکار کے نتیجے میں, رسولوں کی دعوت کو چھوڑنے کے نتیجے میں جو گمراہ ہو گئے, اللہ ہم پر ایسا بوجھ مت ڈالیے گا, اللہ ہم کو بچا لیجئے گا, ہم کو ان ایسے راستوں پر جانے سے بچا لیجئے گا جہاں پر گمراہ ہو کر کے اس لیڈرشپ سے وہ ہٹا لیے گئے. لا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا, کہ ان کی نافرمانیوں کے نتیجے میں ان کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کے بڑے بڑے عذاب دیے گئے. یعنی انہوں نے
उन्होंने एतराज़ात करने शुरू किए तो चर्बी हराम कर दी गई, गुनाह का धब्बा लगा दिया गया उनके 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 माथे पर कि सुबह निकले तो धब्बा दिखाई देने लगे, गंदगी लग जाए तो पूरा चमड़ा छील देना पड़े। अल्लाह ऐसा नौबत ना आने दे कि हमारे साथ भी वो मामला हो। अल्लाह से ही मांग करके अपनी तौफीक को तलब किया जा रहा है, गोया इससे बड़ी और कोई बात नहीं हो सकती। और ये कौन कर सकेगा? जो हुमुल मुत्तकून तक आप गौर कीजिए, जिसका किरदार वो होगा। फिर रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना भी, अल्लाह जो हमारे पास ताकत नहीं है उसको आप ही समझते हैं, और जितनी ताकत नहीं अल्लाह ऐसा बोझ हम पर मत डालिएगा। यानी आजमाइश, यानी इसके अंदर हर चीज आ गई, गुर्बत भी आ गई कि अल्लाह ऐसी गुर्बत ना आए जिसको हम संभाल ना सके, अल्लाह इतनी दौलत ना आए कि हम इसको संभाल ना सके, अल्लाह ऐसी बीमारी ना आए जिसको हम संभाल ना सके, अल्लाह ऐसा हादसा ना आए जिसको हम संभाल ना सके। यानी अल्लाह तू ही जानता है मेरी ताकत को और मेरी एबिलिटी और काबिलियत को, अल्लाह कोई चीज ऐसा मत मुझे मेरे ऊपर डाल जिसको मैं संभाल ना सकूं। और अल्लाह मुझसे गलती हो गई, माफ फरमा, वाफ़ अन्ना, वग़फ़िर लना, मग़फ़िरत फरमा, वरहमना, और रहम फरमा, अंत मौलाना, और आप ही हमारे मौलाना है। अब यहाँ पे लफ्ज मौलाना के बारे में एक बात कहते हुए इख्तिताम तक हम पहुंचने की कोशिश करते हैं कि लुगत के एतबार से लफ्ज मौलाना जो है, मालिक, सरदार, गुलाम, आजाद करने वाला, आजाद शुदा, इनाम देने वाला, जिसको इनाम दिया जाए, मोहब्बत करने वाला, हलीफ, पड़ोसी, शरीक, रिश्तेदार, वली, ताबे। यानी अगर डिक्शनरी में देखा जाए तो लफ्ज वलीयुन, वाव लाम या, इसका ओरिजिन मिलेगा। वलीयुन के मीनिंग के अंदर 15-20 मीनिंग आ जाएंगे। और यहां पर जो मौलाना है, इसमें मौला के साथ ना मिलाया गया। ना क्या है? वो फर्स्ट पर्सन प्लूरल है, यानी हम 4 लोग हैं तो ना कहेंगे। अगर हम अरबी लैंग्वेज के एतबार से अगर एक आदमी है और सामने नहीं है, थर्ड पर्सन है, तो हु की जमीर लगती है, जैसे मौला हो, उसका मालिक। और अगर कई लोग हैं, थर्ड पर्सन गायब, तो मौला हुम, उन तमाम के मालिक। अगर सेकंड पर्सन सामने हाजिर है तो मौला का, तुम्हारा मालिक। अगर सेकंड पर्सन कई लोग हैं, मौला कुम, तुम सबका मालिक। मैं अकेले तन्हा तन्हा हूं तो मौलाई, मेरा मालिक। और अगर हम कई लोग हैं तो मौलाना, हमारा मालिक। इस ओरिजिन के एतबार से ये लफ्ज तकरीबन 15-20 मीनिंग में इस्तेमाल होता है। जहां तक बात हो गई अंत मौलाना कि अल्लाह के सिवा क्या ये आज प्रोफेशन मदरसे से डिग्री होल्डर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है इस बड़े सगीर हिंदुस्तान के अंदर, तो क्या ये मुनासिब है? तो उसके बारे में जो मुहक्किकीन ने बात लिखी है, उसमें पहली बात तो ये कह दे कि अपनी तौर से इज्जत के तौर पर इंसान इस्तेमाल करता है और कोई दावे करके इसको इस्तेमाल नहीं कराता। ये इस्तिलाह मशहूर हो गई है। तो उसमें भी बात यह है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इसकी निस्बत अपनी तरफ भी की है, जिब्रील अमीन की तरफ भी की है, और नेक मुसलमानों की तरफ भी की है। चुनांचे कुरान में ये आयत है, फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रीलु व सालिहुल मुमिनीन, बेशक अल्लाह ताला और जिब्रील और नेक अहले ईमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौला हैं। यहाँ पर क्या मतलब हो गया? साथ देने वाले, मदद करने वाले और साथ हैं। यहाँ एक ही आयत में अल्लाह ताला ने अपने लिए, फरिश्ते के लिए और खास अहले ईमान नेक साले लोगों के लिए ये इस्तेमाल किया, जिससे मालूम हुआ कि जिब्रील अमीन तमाम नेक अहले ईमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौला हैं। मौला का मतलब क्या हो गया? साथ देने वाले हैं, साथ रहने वाले हैं। अल्लाह का साथ क्या है? वो अलग है। फरिश्ते का साथ क्या है? वो अलग है। और अहले ईमान का साथ क्या है? रसूल की बात को मानना, उनकी इत्तिबा करना है। आगे एक जगह देखें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा हजरत ज़ैद रजी अल्लाह ताला, जो उनके गुलाम, आजाद करदा गुलाम थे, उनको भी कहा, या ज़ैद अंत मौलाना, ए ज़ैद तुम हमारे मौला हो। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद को कहा कि तुम हमारे साथ रहने वाले हो, हमारा काम करने वाले हो। कुरान की आयत में अंत मौलाना में अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल किया। हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किया, मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला, मैं जिसका मौला हूं अली भी उसके मौला है। यानी मैं जिसका सरपरस्त हूं, अली उसके सरपरस्त। यहाँ पे सरपरस्त के माने में है। इससे पता ये चलता है कि लफ्ज मौलाना जो है, वो लफ्ज मौलाना ये खास तौर पर अल्लाह की सिफत नहीं है, ये अलग अलग माने के अंदर है। अल्लाह के लिए जब इस्तेमाल हो तो हमारा कारसाज माना होगा, और प्रोफेशन मौलाना का लफ्ज इस्तेमाल हो तो हमारे सरपरस्त के माने में इस्तेमाल होगा। तो लिहाजा इसका इस्तेमाल करना प्रोफेशनली लोगों के लिए गलत
نہیں ہے. تاہم یہ بات ہے کہ کوئی عالم اپنے آپ سے مولانا نہیں کہلواتا. اگر کسی کا دل نہ بھرے تو لفظ مولانا اس کے لیے نہ کہے, حضرت کہے, شیخ کہے, یا نام لے لے, کوئی حرج نہیں ہے اس کے اندر. تو انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین, نافرمانوں پر ہماری مدد فرما. تو یہ تھی سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتوں کے اوپر ہماری گفتگو. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح طریقے پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.